الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الامين ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين باواز بلند سرکار کی بارگاہ میں درود پاک فیصل بیکری والی گلی کے اندر انصاری اسکول میں محفل سماع کا اہتمام کیا گیا ہے. انشاءاللہ ملک کے مشہور و معروف ثنا خواں غلام مصطفیٰ بھی اپنی حاضری لگائیں گے, جس کی صدارت پیر طریقت راہبر شریعت واقف اسرار حقیقت و معرفت فخر السادات آل نبی اولاد علی گلشن زہرا کے پھول پیر سید شہاب الدین شاہ صاحب زیدمت ذلہم دامت برکاتہم العالیہ آپ اس محفل کی صدارت فرمائیں گے. تمام عقیدت مندوں کو مریدین کو دلی دعوت دی جاتی ہے اس محفل میں شرکت فرما کر ثواب دارین حاصل کریں. معین الدین حسن عالم پناہ ہے, معین الدین حسن عالم پناہ ہے, بسو ماں غریباں یک نگاہ ہے.